اور آیت نمبر 39 یہ ہے جو آیت نمبر سبحان اللہ عطا ہونا یہ ہماری عطا ہے فمن مہربانی کر کے احسان فرما کر کسی کو دے دیتے ہیں یا اس کو پاس رکھ لے تو غیر صاحب کوئی پوچھ کچھ نہیں ہو سبحان اللہ کی عطا کا سسٹم اور ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ وہ جو دیتے ہیں نا وہ عطا نہیں ہے عطا کے معنی دینا نہیں ہے عطا کے معنی دے دینا ہے سبحان اللہ دے دینا ہے دینے اور دے دینے میں فرق ہے جی اپنے علاقے کی بولی جسے ہاں ہاں صدقے وہ کڑیے چھری کھانی بلڈی کا وہی کبھی اچھا گمانیا کی دیتی ہے وہ دیتی ہے نہیں سکتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اتنا آتینا کا ہم نے تجھے دے دیا ہے کوثر سبحان اللہ دے دیا ہے اللہ عطا ہونا امن او ام سے کو غیر انسان سبحان اللہ سبحان اللہ سمجھئیے اللہ دیتا ہے میں بانٹتا ہوں پتہ ہے ایک آنکھ سے دکھنے والے کی خدا خیر نظر نہ لگ جائے آیا ہے کہتے ہیں یہ حدیث جو ہے یہ کتاب العلم میں آتی ہے جس کا معنی اللہ علم دیتا ہے اگر یہ کتاب العلم میں آئی ہے تو صرف سرکار کے بارے میں تو نہیں آئی سبحان اللہ اللہ کے بارے میں بھی آئی اللہ دیتا اور میں بانٹتا ہوں اگر کتاب العلم میں آنے کی وجہ سے یہ معنی بن گئے حضور صرف علم ہی بانٹ رہے تو اللہ دیتا بھی صرف علم ہی ہے باقی کچھ نہیں واہ واہ سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ ایک فنی اصول جی بسم اللہ اللہ ہی ہوتی ہے نہ مانو اصولیوں کا ایک قاعدہ ہے بلاغیوں کا ایک قاعدہ کہ جس وقت فعل متعدی ذکر کیا جائے اس کا مفعول نہ ذکر کیا جائے تو اس کے اندر اختلاف ہوتا ہے جس وقت ذکر کیا جائے اس کو آبجیکٹ ذکر کیا اس میں ایبزولوشن ہوتی ہے جس وقت فعل کو ایسا ذکر کیا جائے جو مفعول مانگے چاہے کہ میں کسی کو اوپر مانگوں جیسا ماریا سو مارا تو دوے کے منگنا کو سکے مارا ستا اس سینا نہ فیل کسی پر نہیں نہ دینا تیرا ستا ہے یہ انٹینسٹی بات ماریا سن انٹینسٹی بات جس وقت فیل متعدی ذکر کیا جائے عربی میں اس کا مفعول ذکر نہ کیا جائے اس کا مطلب پابندی نہیں ہے مطلق ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ایبسلوٹ ایک اس زمرے افراد کا نام ہے جس کے اندر کسی قسم کی پابندی نہ ہو اور یار بندیاں بھی کوڑا کھلاؤ انہیں یہ کہا چنے کی کھلاؤ مردیاں کی کھلاؤ اوچیاں کی کھلاؤ مردوں کی کھلاؤ سبحان اللہ رشتے داروں نہیں نہ کیا سارے سارے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نہ کیا جائے اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی پابندی نہیں جی جی پھر اللہ یوتی اللہ دیتا ہے سبحان اللہ لازم تو مدد نہیں ہے جی انہیں تو وہ کہہ دیتا سی اگر دینے کا معنی کو مدد یہ لازم کوئی یہ بھی پوچھ سکے کیا دیا ہے سبحان اللہ مطلب فعل متعدی کے ساتھ مفعول کا ذکر نہ ہو اس کے اندر اختلاف ہوتا ہے سبحان اللہ کیا مطلب ہے اللہ نے دینے کے بارے میں نہیں کہا میں فلاں چیز دیتا ہوں میں تو ہر چیز دیتا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ یہ کہ میں بانٹتا ہوں ہر چیز بانٹتا ہوں سبحان اللہ لیکن یہ اس طریقے سے آپ لڈو بانٹتے ہیں جی ہاضا اتاؤنا فم اور ام سے تو پہلے سبحان اللہ یہ ہماری عطا ہے ہم نے دے دی ہے واہ واہ اللہ دے دیا کا سمجھ میں نہ اب تو کسی کو دے دے یا پاس رکھ رہے حساب نہیں ہو بسم اللہ بسم اللہ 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 سبحان اللہ نبی کریم علیہ السلام سبھی کچھ بانٹتے ہیں سبھی کچھ بانٹتے ہیں حضور بنور
سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کل کائنات میں معجزات تقسیم کیے ہیں, تو جس نبی کے پاس جو معجزہ ہے وہ سرکار کی عطا ہے, سبحان اللہ, وہ سرکار کا معجزہ ہے. اس لیے امت محمدیہ کے اولیاء اللہ کے پاس سارے نبیوں کے معجزات کے نمونے ملے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, واہ واہ عثمان. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جو غلام ہیں اپنے نبی سے بھی نصاب پاتے ہیں, ان کا جو یہ کھلا کھاتا ہے, یہ ایک الکھیوٹ کی بات نہیں ہے. کیا بات, خدا کی کائنات میں جتنے انعامات تقسیم ہوتے ہیں وہ سرکار تقسیم کرتے ہیں. اس لیے اگر امت محمدیہ کے اولیاء اللہ میں کوئی خدا کے خزانے میں بانٹنے والا ہو تو یہ وہ نبی کے لیے بہت زیادہ, یہ علی کے لیے کرامت عالیہ میں سید پیر مصعب حسین شاہ کا تشریف لاتے ہیں. 10 منٹ کا وقت.